औरों ने कुछ दिया तो सुनाया भी बहुत कुछ। ऐ अल्लाह, एक तेरा दर है जिसने दिया तो बहुत कुछ, पर कभी ताना नहीं दिया। जब तुम्हें खुशियाँ मिलने लगी तो 3 चीज़ों को कभी ना भूलना: अल्लाह को, उसकी महलूक को, अपनी औकात को। हज़रत अली ने फरमाया, 3 तरीक़ों से परेशानी खुशी में बदल जाती है। खामोश रहने से परेशानी कम हो जाती है, सब्र करने से ख़त्म हो जाती है, और शुक्र करने से खुशी में बदल जाती है। एक दिन बीमारी ने दौलत से कहा, तुम कितनी खुशनसीब हो कि हर कोई तुम्हें पाने की कोशिश करता है, और मैं कितनी बदनसीब हूँ कि हर शख्स मुझसे दूर भागता है। दौलत बोली, खुशनसीब तुम हो जिसे पाकर लोग अपने अल्लाह को याद करते हैं, और बदनसीब मैं हूँ जिसे पाकर लोग अपने अल्लाह को भूल जाते हैं। महलूक के हाथ में नहीं है तुम्हें नुकसान देना, बस जो तकदीर में लिखा होता है वही होता है। हसद किसे कहते हैं? किसी की नेमत के छिन जाने की तमन्ना करना, या ये ख्वाहिश करना कि फ़ला शख्स को ये नेमत ना मिले, इसका नाम हसद है। हज़रत अली ने फरमाया, उस शख्स से हरगिज़ दिलचस्पी ना लो जो तुमसे दूरी इख्तियार करता हो। अल्लाह के नबी हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला गुनाह को गुनाह से नहीं मिटाता, बल्कि वो गुनाह को अच्छाई और नेकी से मिटाता है। ज़िंदगी से कभी गंदगी दूर नहीं होती। हज़रत अली ने फरमाया, दुख में कभी पछतावे के आंसू ना बहाओ, क्योंकि तुम वो खुशनसीब हो जिसे अल्लाह ने आज़माइश के काबिल समझा। कोई तुम्हारा दिल दुखाए तो नाराज़ ना होना, क्योंकि कुदरत का कानून है, जिस दरख्त का फल ज़्यादा मीठा होता है लोग पत्थर भी उसी को मारते हैं। हज़रत अली ने फरमाया, जब किसी शख्स की अक्ल कामिल हो जाती है तो उसकी गुफ्तगू में कमी आ जाती है। जब साया कद से बड़ा और औकात से बड़ी बातें होने लग जाएं तो समझ जाएं सूरज ग़रूब होने वाला है। अगर लोगों को इज़्ज़त देना और माफ़ करना तुम्हारी कमज़ोरी है तो तुम दुनिया के सबसे ताकतवर इंसान हो। मुश्किलों का वक्त जितना भी तवील हो जाए, हर मुश्किल के बाद आसानी अल्लाह का वादा है। दुनिया में वही लोग कामयाब और सरबुलंद रहते हैं जो तकब्बुर के ताज को दूर फेंक देते हैं और आजिज़ी की चादर ओढ़ लेते हैं, जिसकी वजह से अल्लाह की मोहब्बत उन्हें ढांप लेती है। उम्मीदों के आगे टूट जाना अच्छा नहीं लगता, किसी के आगे हाथ फैलाना अच्छा नहीं लगता। मुझे देने वालों की कितार में ही रखना मेरे मालिक, तेरे दर के सिवा कहीं सर झुकाना अच्छा नहीं लगता। तुम इस दुनिया में रहते नहीं हो, बल्कि तुम यहाँ से गुज़र रहे हो। शक और खौफ दिल की दुनिया को 2 हिस्सों में तकसीम कर देते हैं। एक रस्म है गुस्ले काबा की, एक गुस्ल है दिल के काबे का। इस मैल को ज़मज़म धोता है, उस मैल को आंसू धोते हैं। मुझे कौन से कर तू करीब तर, मुझे अपने दर की गदाई दे। मुझे इस जहां से गर्ज नहीं, मुझे उस जहां की रसाई दे। फतूर होता है हर उम्र में जुदा जुदा, खिलौना, इश्क, पैसा और फिर खुदा खुदा। अल्लाह जब बेहतरीन से नवाजता है तो पहले बदतरीन से गुजारता है। खुदा को मना रहे हैं लोग, खुदा की महलूक का दिल दुखाकर। रूहानियत की राह पर चलना है,
تو دل سے کینہ، بغض، نفرت، حسد، تکبر اور انا کو نکالنا پڑے گا۔ اللہ کی دوستی حاصل کرنی ہے تو اس کے بندوں پر مہربان ہونا پڑے گا، کیونکہ عبادت کرنے سے پارسائی ملتی ہے، نیکی کرنے سے رب ملتا ہے۔ یہ سنا نہیں کہ انسان کو عاجزی لے ڈوبی، انسان کو ہمیشہ اس کا تکبر لے ڈوبتا ہے۔ کسی سے پوچھا گیا کہ کوئی مرد کسی نامحرم لڑکی کو پڑھا سکتا ہے؟ تو جواب آیا، اگر پڑھانے والا بایزید بسطامی ہو اور پڑھنے والی رابعہ بصری ہو، جس جگہ پڑھایا جا رہا ہو وہ بیت اللہ شریف ہو، اور جو کچھ پڑھایا جا رہا ہو وہ کلام شریف ہو، پھر بھی اجازت نہیں ہے۔ عمر بڑھنے کے ساتھ غصے کی مقدار میں کمی عقل بڑھنے کی علامت ہے۔ دل سخت کیوں ہوتا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے ذکر کے سوا زیادہ گفتگو نہ کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ذکر کے بغیر زیادہ کلام کرنا دل کی سختی کا باعث ہے، اور سخت دل آدمی اللہ تعالیٰ سے بہت دور ہوتا ہے۔ تعلیم کی کمی کو تربیت اچھی طرح ڈھانپ لیتی ہے، لیکن تربیت کی کمی کو کبھی تعلیم پورا نہیں کر سکتی۔ اگر آپ حادثاتی طور پر 2-4 کتابیں کسی سے زیادہ پڑھ گئے ہیں تو ہضم کرنے کی کوشش کریں، دوسروں کا جینا حرام نہ کریں۔ کسی نے حکیم ابو علی سینا سے پوچھا، آپ کے دن کیسے گزر رہے ہیں؟ جواب دیا، گناہگار ہونے کے باوجود اللہ کی نعمتیں مجھ پر برس رہی ہیں، سمجھ نہیں آتا میں کس بات پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں، نعمتوں کی کثرتوں پر یا گناہوں کے درگزر کرنے پر۔ نفس اپنے سوا کچھ نہیں دیکھتا، رخ سارا عالم اپنے اندر دیکھتی ہے۔ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یاد رکھ، اللہ کی مدد اور نصرت صبر کے ساتھ ہی ہے۔ ہر تکلیف اور مصیبت کے بعد کشادگی ہے، بلا شبہ ہر تنگی اور مشکل کے بعد آسانی ہے۔ آدھے سے زیادہ کام تو اس وقت ہی ہو جاتا ہے جب آپ کہتے ہیں، یا اللہ مدد فرما۔ موسیٰ علیہ السلام نے جس راستے سے دریا پار کیا، فرعون اسی راستے پہ غرق ہوا۔ راستے نہیں رہبر بچاتے ہیں۔ حضرت واصف علی واصف فرماتے ہیں، غم کو بھی اس طرح قبول کرو جس طرح خوشیاں قبول کرتے ہو۔ غم اور خوشی ایک ہی مصنف کی لکھی چیزیں ہیں، خوشی بھی قبول ہے، غم بھی قبول ہے۔ خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، بھیڑ بکریاں انسانوں سے زیادہ باخبر ہوتی ہیں، کیونکہ چرواہی ہی ایک آواز پر چلنا چھوڑ دیتی ہیں، اور انسان اپنی خواہش کی خاطر احکام الہی کی بھی پرواہ نہیں کرتا۔ کچرے میں پڑی روٹیاں روز یہ کہتی ہیں کہ پیٹ بھرتے ہی انسان اپنی اوقات بھول جاتا ہے۔ مدد کرنے کا جذبہ کبھی سرد نہیں پڑنا چاہیے، اسی ایک جذبے سے منسوب ہے انسانیت۔ سوچ اچھی ہونی چاہیے، کیونکہ نظر کا علاج ممکن ہے لیکن نظریے کا نہیں۔ شیخ سعدی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، آپ کے اخلاق کی قدر بھی لوگ اس وقت کریں گے جب آپ کے پاس دولت اور طاقت ہو۔ غریب کتنا ہی خوش اخلاق ہو، لوگ اس کے اخلاق کو اس کی مجبوری سمجھتے ہیں۔ انسان غم کی گرفت سے کبھی نہیں نکلتا، خوشی محض تھکان اتارنے کا وقفہ ہے۔ زندگی کے ہر موڑ پر جہاں امتحان ہے، وہیں اللہ کی مدد بھی موجود ہوتی ہے۔ بس یہی سوچ کر دعا مانگتے رہا کرو، رب کو تمہارا مانگنا پسند ہے،
اور وہی بات قبولیت کی تو اس کا وعدہ ہے وہ ضرور قبول کرے گا۔ جب زندگی سب کچھ الٹ پلٹ ہونے لگے تو سمجھو رب کریم اسے نئے سرے سے ترتیب دے رہا ہے۔ اب دعا کرو اور انتظار کرو، اور دیکھو وہ جو بھی کرے گا بہترین کرے گا۔ غصہ ہمیشہ تنہا آتا ہے، لیکن جاتے ہوئے اپنے ساتھ عقل، سمجھ، اخلاق، ذہانت اور شخصیت کی خوبصورتی بھی لے جاتا ہے۔ سچ کہوں تو مجھے یہ عنوان برا لگتا ہے، ظلم سہتا ہوا انسان برا لگتا ہے۔ کس قدر ہو گئی مصروف یہ دنیا اپنی، ایک ٹھہرے تو مہمان برا لگتا ہے۔ ان کی خدمت تو بہت دور کی باتیں ہیں، یہاں بوڑھے ماں باپ کا فرمان برا لگتا ہے۔ اے اللہ ہماری قوم کو ذلت سے نکال، اتنی ذلت میں انسان برا لگتا ہے۔ ویورز، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر کے اور میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر کے مجھے اپریشیٹ ضرور کریں، اور کامنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ نے میری ویڈیو سے کیا سیکھا ہے اور آپ کو میری ویڈیوز میں کیا اچھا لگا ہے۔ اور میری آپ سب کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کی جائز خواہشات کو پورا فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔